एजेंसीज हमें दुश्मन समझने शुरू हो गए कि हम कोई पाकिस्तान के दुश्मन आ गए। एजेंसीज खड़ी हो गई जाके चोरों के साथ। ये जो नामालूम कॉल से आके डराना धमकाना है, उसको वापस डराए हो। तुम हो कौन? एक तनख्वाहदार आदमी मुझे मेरे टैक्स के पैसे से काम कर रहा है, उसको पैसे मिल रहे हैं और मुझे ही धमकियां दे रहा है कि तुम ये ना करो, तुम वो ना करो। मुझे तो हैरत होती है कि हमारे ये जो लोग मुल्क के मुहाफिज हैं, क्या उनको नहीं नजर आ रहा कि मुल्क के साथ क्या हो रहा है? कि ये जिस तरह जाके अभी चेरी ब्लॉसम वहां से होके आए न्यूयॉर्क, कोई आपकी इज्जत नहीं करता। आप जितना मर्जी उनको खुश करने की कोशिश करें और उनके से उससे किसी ने अभी सिंधी किसी पॉलिटिशियन स्टेटमेंट दी, बिलावल भुट्टो ने फिर पाकिस्तान को मेन स्ट्रीम में ले आया। क्या मेन स्ट्रीम में ले आया? मतलब ये है कि वो सारों को जाके खुश करके आया कि जी फिक्र ना करें, हम आपके गुलाम हैं। और क्या लेके आया होगा? अगर हम रूस गए, अमेरिका नाराज हो गया, मुझे तो मौका ही नहीं मिला क्योंकि इन्होंने आतिशबाजी साजिश तो जैसी वापस आया तो गेम चला दी थी इन्होंने। लेकिन मुझे पता है कि मैं उनको कन्विंस कर सकता क्योंकि ये मेरा नेशनल इंटरेस्ट है। मेरे लोग, मेरे बरतानिया का मुझे मिला आदमी आके, उसने कहा जी बड़े लोग नाराज हैं, बल्कि वो एंकर ने भी मुझे कहा कि बड़े लोग नाराज हैं जी, आप उस वक्त चले गए जब वो रूस उधर अटैक करने जा रहा था यूक्रेन। मैंने उससे कहा मुझे 22 करोड़ लोगों ने इलेक्ट किस लिए किया है? इसलिए नहीं कि मैं दुनिया की जाके बातें करूंगी जी उसने क्या कर दिया तो फलाना क्या कर दिया। मैंने कहा उन्होंने मुझे इसलिए इलेक्ट किया है कि मेरे कम से कम 12 करोड़ लोग, उनमें से आधे गुर्बत की लकीर से नीचे हैं और आधों को जब महंगाई का झटका पड़ता है वो भी नीचे चले जाते हैं गुर्बत की लकीर से नीचे। यानी कि दुगनी आबादी बरतानिया की, उनकी तो 6 करोड़ आबादी है। हमारे 12 करोड़ लोग वो हैं कि जो अगर ये प्राइस शॉक पड़ेगा तो गुर्बत की लकीर के नीचे चले जाएंगे। तो मेरी तो वो प्रायोरिटी है। मैंने कहा तुम्हारे मुल्क में मुसीबत पड़ गई है, महंगाई आई है, और उनके मुल्क में क्या मुसीबत? वो कितने अरबों डॉलर दे रहे हैं अपने लोगों को, अब सब्सिडाइज कर रहे हैं, ये एनर्जी कॉस्ट सब्सिडाइज कर रहे हैं। लेकिन उनके तो लोगों की स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग नीचे जाती है। हमारे लोग 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते। तो मेरी तो वो प्रायोरिटी है। और मैंने तो हर वर्ल्ड स्टेज पे ये कह रहा था कि हमें अपनी जंगों में ना शामिल करो। मैंने कहा आप कश्मीर के अंदर कोई हमारी मदद करने आते हो जो हिंदुस्तान सारे इंटरनेशनल कानून की वायलेशंस कर रहा है। 1 लाख कश्मीरी मर चुका है, शहीद हो चुका है। 1 लाख कश्मीरी 30 सालों में 35 सालों में शहीद हो चुका है। कभी आपने उनकी कभी सोचा है? तो आप कह रहे हैं हम तुम्हारी जंग में आके फैसले आपकी साइड पे खड़े हो जाए। और वो समझते हैं, ये डेमोक्रेटिक सोसाइटीज इस चीज को समझती हैं। और हमें अगर ये जो यहाँ बदकिस्मती से गुलाम ज़हनियत है लोगों की, उनको इस चीज़ की समझ नहीं आती। जो लोगों की, मुल्कों की इज्जत, पहले तो अपने नेशनल इंटरेस्ट के लिए खड़े हो, और सेकेंडली जब आप कौम अपने पैर पे खड़ी हो जाती है फिर वो सब कुछ कर सकती है। 22 करोड़ लोग हैं, हमारे लिए कोई मुश्किल, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ जितना पैसा पाकिस्तानियों के पास है कोई मुश्किल नहीं है, हम अपना कर्जे वापस कर सकते हैं। लेकिन कौम बनना सबसे पहले, अपने पैर पे खड़ा होना, उसके बाद खुददार कौम बनना, पहले अपनी इज्जत करवाना, फिर दुनिया इज्जत करेगी। जो कौम अपनी इज्जत नहीं करती कोई उसकी इज्जत नहीं करता। और मैं आखिर में शीरीन एक ख़त्म करता हूँ। देखिए ये जो पाकिस्तान में हुआ ना, अभी पाकिस्तान में, बाहर चले जाओ, बाहर जाके बातें करो। पाकिस्तान में क्या हुआ? एक फैसला हुआ रजीम चेंज का, चलें जी चेंज हो गई रजीम। लेकिन जो उससे बुरा फैसला हुआ कि एजेंसीज हमें दुश्मन समझने शुरू हो गए कि हम कोई पाकिस्तान के दुश्मन आ गए। मुझे इसकी अभी तक हैरत होती है कि जिस तरह के जर्नलिस्ट को उन्होंने, जिनके पीछे गए और जो आज अरशद शरीफ जैसा साबिर शाकिर मुल्क छोड़ के चले गए, आरिफ हमीद भट्टी उसने चैनल से उसको चैनल छुड़वा दी, यानी समी इब्राहिम या वो एयाज अमीर, जमील फारूकी,
اب یہ جو لوگ ہیں عمران ریاض، اب یہ سوچے کہ لوگ ان کو جانتے ہیں، یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے کبھی لفافے نہیں لیے. جنہوں نے لفافے لیے وہ تو نظر آ رہے ہیں آپ کو. جو جرنلسٹ پاکستان کے اندر جن کی کریڈیبلٹی اور ان کی ریڈرشپ ہے یا ان کی ویورشپ ہے، ان لوگوں کو دشمنوں کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں جس طرح کہ یہ کوئی انڈین ایجنٹ آ گئے یہاں. اور وہ لوگ جو پیسے لینے والے، جو ضمیر بیچنے والے، وہ میڈیا ہاؤسز. دیکھیں میڈیا ہاؤسز یہ بہت بڑی مت ہے کہ جی ہم یہ جو میڈیا ہاؤسز ہیں یہ فریڈم آف ایکسپریشن میں بلیو کرتے ہیں. لی کوان یو جو سنگاپور کا بڑا اسٹیٹسمن تھا جس نے سنگاپور کو بدل دیا بالکل، میں نے اس کی کتاب پڑھی، اس نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی، بڑی پہلے کتاب پڑھی. اس نے کہا میں نے جب اقتدار میں آیا تو میں نے ریئلائز کیا کہ یہ جو فریڈم آف میڈیا ہے اور فریڈم آف ایکسپریشن ہے، یہ میں نے ریئلائز کیا کہ یہ فریڈم آف، یہ جو میڈیا ہاؤسز کے اونرز ہیں وہ فریڈم آف ایکسپریشن نہیں پروٹیکٹ کر رہے، وہ اپنے بزنس انٹرسٹ پروٹیکٹ کرنے کے لیے میڈیا کو استعمال کر رہے ہیں. یہ لی کوان یو نے تب لکھا تو پھر انہوں نے پابندی لگائی. اب ہمارے بھی یہاں دیکھ لیں، ایک قبضہ گروپ ہے، اس نے ٹی وی چینل لے لی ہے، اس کی زمین خالی کروائی جا رہی ہے، جو قبضہ کیا وہ اسے چینل استعمال کرتے. یہ دنیا میں کدھر ہوتا ہے؟ یعنی یہ فریڈم آف ایکسپریشن تو نہیں ہے، تو مافیاز بن گئے ہیں. اور آج دیکھ لیں کہ قوم کدھر کھڑی ہے. جس کو کوئی جو سپورٹ کرتا ہے حق، اس کی ویورشپ اوپر چلی جاتی ہے. اور یہ جو سارے 2 نمبر لفافے ہیں ان کو دیکھتا کوئی نہیں ہے، کیونکہ قوم فیصلہ کر بیٹھی ہے. لیکن ایجنسیز کھڑی ہوگی جا کے چوروں کے ساتھ. اب اس سے زیادہ بری کہ شہباز گل سے جو کیا ہے، یعنی وہ کوئی کرمنل تھا، وہ کوئی جاسوس تھا، وہ کوئی دہشت گرد تھا. ایک یونیورسٹی پروفیسر کو جنہوں نے ننگا کر کے اس سے جو تشدد کیا ہے، یہ کون سے معاشرے میں ہوتا ہے کہ کوئی. اور پھر جرنلسٹ کے علاوہ ہمارے وہ سوشل میڈیا کے لوگ، کوئی ان کو اٹھا لیتا ہے، کوئی ان کو پکڑ لیتا ہے، کوئی دھمکاتا ہے. ارسلان ہمارا جو سوشل میڈیا میں ہوتے تھے ہیڈ جو تھے، اس کے گھر 15-20 لوگ گھس گئے، ان کو ساروں کو دھمکیاں دیں. اس کے ایک ہی بیچارہ، وہاں عورتیں تھیں، ساروں کو ڈرایا. ایک بیچارہ نوجوان تھا، اس کو بری طرح مارا انہوں نے. سیف اللہ نیازی اس کے گھر گھس گئے. یعنی یہ کدھر ہو رہا ہے؟ کوئی ہم دشمن ملک سے آ گئے ہیں ہر جگہ. اچھا پھر ٹیلی فون پہنچ جاتے ہیں. کوئی ایک آیا مجھے، اس نے کوئی یونیورسٹی میں انوائٹ کرنا تھا، پرائیویٹ یونیورسٹی تھی، وہ میرے ابھی گھر سے باہر ہی نکلا، اس کو دھمکی آ گئی کہ اگر تم نے عمران خان کو بلایا تو پھر یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. یعنی یہ کون سے ملک میں یہ مذاق ہوتا ہے؟ اور یہ اچھا، اور میں اس لیے اپنی قوم کو کہتا ہوں کہ یہ وقت ہے ان کے خلاف کھڑا ہونا. یہ جو نامعلوم کال سے آ کے ڈرانا دھمکانا ہے، اس کو واپس ڈرائے ہوئے. ان کے اندر کوئی یہ نہیں آپ کے ساتھ کھڑے ہو سکتے. آپ کا بس دیکھیں آپ کا آئین آپ کو پروٹیکشن دیتا ہے، اس ملک کا قانون آپ کو پروٹیکشن دیتا ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ آپ کے فنڈامنٹل رائٹس کی وائلیشن ہے، اور قوم اپنے رائٹس پروٹیکٹ کرتی ہے. میں آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ جب میں برطانیہ گیا تو وہاں نوجوان ہمارے ساتھ یونیورسٹی والے سب کو اپنے رائٹس کا پتہ تھا. کبھی کسی نے بتیری شام کو جلائی ہوئی اور پولیس والے نے روک دیا وہاں رات کو یونیورسٹی میں، تو میں دیکھا وہ ایسے کھڑے ہو کے آگے بولتے تھے کہ واہ. اور آزاد لوگ تھے، آزاد قوم تھی، اس لیے اس کو پتا تھا غلاموں کے رائٹس نہیں ہوتے. اور آپ نے اپنے رائٹس کے لیے قوم نے کھڑا ہونا ہے. یہ نامعلوم نمبر سے جو نانسنس ہے، آپ کو ان کے ساتھ بات کرنی پڑے گی کہ تم ہو کون؟ تم ہمارے ٹیکس کے پیسے کے اوپر تنخواہ پہ چل رہے ہو. تمہیں کس نے رائٹ دیا ہے کہ ایک ملک کے شہری، جو ہم ہیں اس قوم کے شہری، ہم ٹیکس دیتے ہیں، ہمارا ڈیموکریٹک رائٹ ہے، میرا آئین رائٹ دیتا مجھے. تم ہو کون ایک
تنخواہ دار آدمی مجھے میرے ٹیکس کے پیسے سے کام کر رہا ہے, اس کو پیسے مل رہے ہیں, اور مجھے ہی دھمکیاں دے رہا ہے کہ تم یہ نہ کرو, تم وہ نہ کرو. تم کون ہو؟ آئین مجھے پروٹیکشن دیتا ہے, آپ کا قانون آپ کو پروٹیکشن دیتا ہے. اور یہ میں ساری قوم کو کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے, قوم تب تک غلام رہے گی جب تک وہ غلامی قبول کر لے گی. جس دن جو علامہ اقبال کی ساری اگر آپ شاعری پڑھیں تو وہ غلاموں کو جگا رہے تھے, خودی کو جگا رہے تھے, خودداری کو جگا رہے تھے. وہ شاہین کہہ رہے تھے کہ شاہین تو جب تک زنجیریں نہیں ٹوٹتی نہیں اوپر نہیں جا سکتا. وہ جو مولانا رومی کہتے ہیں کہ جب اللہ نے تمہیں پر دیے کیوں زمین پہ چونٹیوں کی طرح رینگ رہے ہو. جب تک آپ کے پر نہیں ہوں گے, جب تک آپ یہ زنجیریں نہیں توڑیں گے. اور یہ زیادہ تر ذہن میں ہے, خوف پہ. وہ جو ڈرا دیا اس نے, میں یہ کر دوں گا, کچھ نہیں کر سکتا آپ کا کوئی. جب قوم فیصلہ کر لیتی ہے کوئی اس کے سامنے نہیں کھڑا ہوتا.